अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मकसूद अहमद फरीदी और आप देख रहे हैं मकसूद अहमद फरीदी ऑफिशियल चैनल। तो ग्रामी कदर आज हर बंदा जो है वो परेशानी के आलम में है, बहुत ज़्यादा परेशान है। रिज़्क़ रोज़ी, महंगाई का दौर, परेशानियाँ हर घर में हैं। तो इस लिहाज से मैं आज एक सूरह मुज़म्मिल शरीफ का अमल रिज़्क़ रोज़ी के लिए बता रहा हूँ, और अगर आप इसको तसल्ली के साथ पढ़ लेंगे मेरे बताए हुए तरीके पर, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मालिक कायनात जब आप इसको एक रात पहली रात करेंगे तो सुबह खुशखबरी आपको अता कर देगा। जिस मकसद के लिए आप करेंगे, रिज़्क़ रोज़ी के बारे में आपने जो अमल करना है, आप रात करेंगे तो सुबह उसके आसार नज़र आएंगे। अगर आप किसी जादू टोने की या किसी बंदिश की वबा में परेशानी में मुब्तला नहीं हैं तो ठीक है। अच्छा, तो मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि सूरह मुज़म्मिल शरीफ वो सूरह मुज़म्मिल शरीफ है कि जो मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मतलब अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई, तो जिसमें फरमाया वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और यही सूरह मुज़म्मिल की अगर मैं आपके सामने तारीफ़ें करना शुरू कर दूँ तो बहुत लंबी चौड़ी फ़रिस्त बनती है। सूरह मुज़म्मिल शरीफ के बहुत सारे आमाल हैं, बहुत ज़्यादा आमाल हैं जो औलिया कामिलीन से मंसूब हैं। तो एक छोटी सी आज यहाँ पे बात करता चलूँ तो देखिए कि बख्शिश का बहाना भी इसी सूरह मुबारक से कैसे होता है। हज़ूर फरीदुद्दीन गंज शकर मसूद ज़ुहद रहमतुल्लाह तआला अलैह, बाबा फरीदुद्दीन, आप फरमाते हैं कि जो बंदा कब्र के ऊपर खड़े हो गए ना, कब्र के ऊपर खड़े होके एक मरतबा पढ़ लेता है, सूरह मुज़म्मिल शरीफ पढ़ता है और उस मरहूम कब्र वाले के इसाले सवाब कर देता है ना, तो क्या होता है कि मालिक कायनात उस कब्र वाले के ऊपर से 100 साल तक आज़ाब उठा लेता है। ये एक वली कामिल की बात है जो मैं आप दोस्तों के सामने पेश कर रहा हूँ। तो ये सूरह मुज़म्मिल शरीफ इतनी ताकतवर है कि इसके मुक्कलात जो हैं वो ही बहुत बड़े ताकतवर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह असातिज़ा इकराम की मेहरबानियों से, उनके शफ़क़त से, उनकी मोहब्बतों से ये सूरह मुज़म्मिल शरीफ का बहुत लंबा चौड़ा पीरियड जो है इस बंदा नाचीज़ ने पूरा किया है। वज़ाइफ किए हैं, अमलियात किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रमज़ान शरीफ में, शबान शरीफ में, ज़ुल्क़ादा में, ज़िलहज्जा में, मुहर्रम शरीफ में, रबीउल अव्वल शरीफ में जो है इनके मतलब है कि सवा महीने के 40-41 दिन तक के जो है ना वो वज़ाइफ किए हैं और बहुत लंबी चौड़ी पढ़ाई भी की है। बाद अज़ इशा, नमाज इशा के फ़ौरन बाद से लेकर नमाज फ़जर तक इसको पढ़ा है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से। तो ये मैं अपने आप को एड देने के लिए, आपसे कोई दाद वसूल करने के लिए नहीं कह रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसके अमाल किए हैं, तो करने के बाद जो है वो आप दोस्तों को इसके तजर्बे बता रहा हूँ। मैं करता हूँ, दुआ भी करूँगा आप सब के लिए, तो आपने ये अमल लाजमी करना है। जो भी बंदा परेशान है ना, तो उस बंदे को चाहिए कि वो बाद अज़ नमाज इशा पढ़ ले तो ठीक है, तहज्जुद के वक्त पढ़ ले तो ठीक है, नमाज फ़जर के बाद पढ़ ले तो ठीक है, नमाज असर और मगरिब के दरमियान में पढ़ ले तो ठीक है। मर्ज़ी आपकी है, पाकीज़गी आपने इख्तियार करनी है, दिल को, दिमाग को, नीयत को आपने साफ़ रखना है। अल्लाह की बारगाह में आपने झुक जाना, अल्लाह की बारगाह में आपने झुक जाना है। बस यही कि अल्लाह मैं तेरे से मदद मांगता हूँ तो मेरी मदद फरमा। ग्रामी कदर आओ मैं आपको अर्ज़ करता हूँ, आप अगर सुबह फ़जर की नमाज के बाद पढ़ते हैं तो नमाज फ़जर पढ़ने के बाद जिस जगह पे आप बैठे हो उसी जगह पे आपने बैठे रहना है। तो उस जगह पे आपने दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक के बाद आपने मुज़म्मिल शरीफ का तरीका जो मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह बताता हूँ। अभी थोड़ी सी मैं आपको वक़्त की मुनासबत जो है वो पेश कर लूँ। यह है फ़जर की नमाज के बाद। अगर आप असर की नमाज के बाद पढ़ते हैं तो आपने उसी जगह पे बैठे हुए इसको पढ़ना है, ठीक है। ये फ़जर और असर की नमाज के वक्त आपने जहाँ पे बैठे हैं वहीं पे आपने बैठ के पढ़ लेना है। अगर आप पढ़ते हैं इशा की नमाज के बाद या तहज्जुद के वक्त पढ़ते हैं तो आपने इस अंदाज से इसको पढ़ना है कि नमाज इशा के पढ़ने के बाद आप घर आ जाते हैं। घर में आप खाली कमरा ले लें जिसमें कोई ना हो, आमदोरफ्त ना हो, तन्हाई हो, आप उस जगह पे बैठ जाएं। अगर बत्ती वगैरह जला लें, खुशबू आपके पास है तो लगा लें, वरना अगर बत्ती लाजमी जला लें, ठीक है। उसके बाद आपने जो है
2 نفل ادا کرنے ہیں، نفل قضائے حاجات کے لیے، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے یا اللہ کہ میں جو یہ کام کرنے لگا ہوں، جو عمل کرنے لگا ہوں، اس میں مجھے کامیابی دے، فتح دے، نصرت دے، مجھے اب میرا حامی و ناصر ہو۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے بعد آپ نے اگر کرنا ہے تہجد کے وقت پہ، تہجد کے وقت پچھلی رات فجر کی اذان سے پہلے جو تہجد کا آپ سمجھتے ہیں، تو تہجد کے وقت آپ نے اگر کرنا ہے تو نماز تہجد پڑھنے کے بعد، نماز تہجد پڑھنے کے بعد آپ نے اسی جگہ پہ بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے۔ اتنا لمبا چوڑا نہیں ہے، تھوڑا سا ہے، بالکل تھوڑا سا ہے۔ اچھا آئیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کرنا ہے۔ اسی جگہ پہ بیٹھ جانا ہے جہاں پہ آپ نے طریقہ، میں نے آپ کو 4 طریقے، 4 وقت بتا دیے ہیں، فجر کا، عصر کا، بعد از نماز عشاء کا اور تہجد کا۔ یہ 4 طریقے میں نے وقت آپ کو بتا دیے ہیں۔ اب اس کے پڑھنے کا طریقہ سماعت فرمائیے۔ تو میرے عزیز بھائیوں دوستو، گزارش کرتا چلو ساتھ میں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اس کو وہ گھنٹی والے بٹن کو بھی دبائیے گا، اور اس کا جو ہے نا وہ لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، میری بھی حوصلہ افزائی ہوگی اور آپ کو اس کی اجازت بھی ملتی جائے گی۔ اور جو مطلب ہے کہ بندہ، دوست، میرا بھائی اس کو سنتا ہے، اس کے اوپر عمل کرتا ہے، تو نیچے آمین 3 بار درود پاک پڑھ کر، 3 بار کل شریف سورہ اخلاص پڑھ کر نیچے آمین لکھ دے اور دعا کر دے میرے حق میں بھی، ٹھیک ہے؟ تو اس کو اجازت ملتی جائے گی، جو ایسا کرتا جائے گا اس کو اجازت ملتی جائے گی، میری طرف سے ان دوستوں کو اجازت ہوگی۔ تو آئیے، آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ مزمل شریف کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ زبانی یاد ہے تو موج لگ گئی، زبانی یاد ہے تو پھر تو موج لگ گئی۔ اگر زبانی یاد نہیں ہے تو آپ نے قرآن پاک کھول لینا ہے، قرآن پاک سے نکال کے سامنے رکھ لینا ہے، اور اب آپ نے سورہ مزمل شریف کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، ایسے پڑھتے ہیں نا۔ جب آپ نے آ جانا ہے نا اس آیہ مبارکہ پہ، وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَّهِلْهُمْ قَلِيلًا، وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَّهِلْهُمْ قَلِيلًا۔ جب یہاں پہ آپ آ جائیں گے تو یہاں پہ آپ نے رک جانا ہے۔ اسی آیت مبارکہ کو آپ نے بار بار پڑھنا ہے، بار بار پڑھنا ہے، بار بار پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کو 313 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ کتنی بار کہا ہے؟ 313 بار پڑھنا ہے۔ 313 بار پڑھنے کے بعد آپ نے پھر آگے چلنا ہے، اور چلتے چلتے آپ نے اس سورہ مبارکہ کو مکمل کر لینا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ ایک بار ہو گئی۔ اب اسی طرح آپ نے دوسری بار بھی پڑھنا ہے، آپ اسی طرح آپ نے تیسری بار بھی پڑھنا ہے۔ 3 بار آپ نے پڑھنا ہے ڈیلی میں، روزانہ آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ جس وقت آپ کو آسانی لگے اس وقت آپ اس کو پڑھ لیں۔ یہ آیہ مبارکہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِلْهُمْ قَلِيلًا، آپ نے اس آیہ مبارکہ کو ہر بار 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 313 مرتبہ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد اپنے سورہ مبارکہ کو مکمل کر لینا ہے، 7 بار درود پاک پھر پڑھ لینا ہے آخر میں آگے، اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھ کر دعا کرنا ہے، اے پاک پروردگار، پیارے حبیب کے وسیلہ سے، سورہ مبارکہ کے وسیلہ سے، آیہ مبارکہ کے وسیلہ سے، اپنی رحمت سے، اپنی قدرت سے، اپنے فضل و کرم سے نواز دے۔ میں امید کرتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا یقین کامل ہوگا، آپ کا دل صاف ہوگا، نیت صاف ہوگی، تو میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ پہلی رات کریں گے تو آپ کو اس کا رزلٹ اگلے دن ضرور مل جائے گا، پکی بات ہے۔ یہ ایک بار کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ الحمدللہ میں ایک امام مسجد ہوں، ابھی یہ میرے ساتھ میں میرا حجرہ ہے، جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں حجرے کے درمیان سے یہاں سے نکلتا ہوں تو میں مسجد میں داخل ہو جاتا ہوں۔ الحمدللہ مجھے یہاں پہ تقریباً کافی عرصہ ہو گیا امامت کرتے ہوئے، امامت کر رہا ہوں، امام ہوں، خطیب ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، اور میرے پاس الحمدللہ کافی سارے مریض بھی آتے جاتے رہتے ہیں، اور وظائف عملیات کا تو یہ اللہ کے فضل و کرم سے لمبا چوڑا ایک سلسلہ ہے۔ تو میں اپنے آپ کو پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایڈ دینے کے لیے، اپنا نام منوانے کے لیے بات نہیں کر رہا، تو گزارش کروں گا آپ دوستوں کے ساتھ کہ اس کو آگے بھی دوستوں کے ساتھ، دوستوں کے، بھائیوں کے، عزیزوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو جائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ رب العزت آپ کو ہمیشہ کامیابیوں سے نوازے۔ جو بھی میرا بھائی کرنا چاہے اس کو پھر میں عرض کروں گا کہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور نیچے آمین لکھ دیں، سبحان اللہ لکھ دیں، جو آپ کا مرضی دل کرے، بسم اللہ کر کے آپ اس کو لکھ دیں، آپ کو اجازت مل جائے گی۔
اور میں بھی جب بھی اس کو میں پڑھتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب کے حق میں دعا کرتا رہوں گا کہ یا اللہ جو بھی میرا دوست، میرا بھائی، میری بہن، میری بیٹی، جو بھی میرا عزیز و اقارب میں سے ہے یا میرے مسلمانوں میں سے کلمہ گو جو بھی ہے وہ کرے، اللہ پاک اس کو کامیابی سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔